الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فإن الله تبارك وتعالى يقول في كتابه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كل نفس ذائقة الموت صدق الله العظيم ويقول حبيبنا وقدوتنا ورسولنا خاتم الأنبياء والرسل حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا صدق الرسول النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. میرے عزیز طلبہ، نوجوان دوستوں اور ساتھیوں، اور میرے دینی بھائیوں، دنیا کے جو حقائق ہیں وہ بہت سارے ہیں جسے ہم مسلمان بھی مانتے ہیں اور غیر مسلم بھی مانتے ہیں. ان حقائق کو گنایا جائے تو ایک دو نہیں، سینکڑوں ایسی حقیقتیں ہمارے سامنے آ سکتی ہیں جس پر اہل ایمان و اسلام اور غیر مسلم حضرات کا اتفاق ہے. انہی حقائق میں سے ایک عظیم حقیقت موت کی حقیقت ہے. آج تک کسی نے بھی موت کا انکار نہیں کیا، خواہ وہ صاحب ایمان ہو، خواہ وہ ایمان سے محروم ہو، خواہ وہ عرب کا رہنے والا ہو یا عجم کا رہنے والا ہو، وہ بچہ ہو یا بوڑھا ہو، جوان ہو یا اندھیر عمر کا ہو، عورت ہو یا مرد ہو، عالم ہو یا جاہل ہو، دینی تعلیم کا پروردہ و پرداختہ ہو یا عصری دانشگاہوں میں اس نے تعلیم حاصل کی ہو، کسی بھی انسان کو آپ لے لیں، دنیا کے جو حقائق ہیں ان میں سے ایک حقیقت موت کی ہے جسے سب نے مانا ہے، کسی نے اس کا انکار نہیں کیا. جو بھی جاندار ہے، جان والا ہے، اسے موت آنی ہے. ہم انسان جاندار ہیں، ہماری موت آنی ہے. جنات، شیاطین جاندار ہیں، موت آنی ہے. یہاں تک کہ جو درخت ہم دیکھتے ہیں، جو ہرے بھرے درخت ہوا کرتے ہیں، وہ درخت جاندار ہیں، وہ اللہ کی تسبیحات بیان کیا کرتے ہیں. اور وہی درخت جب سوکھ جاتے ہیں، ان کی پتیاں مرجھا جاتی ہیں، تو وہ درخت بے جان ہو جاتے ہیں، اور پھر جو ان میں ہریالی تھی وہ ہریالی ختم ہو جاتی ہے. مرنے اور زندہ رہنے کی حقیقت کا اگر ہم مشاہدہ کرنا چاہیں تو کائنات میں جتنی بھی چیزیں ہیں، ہر چیز میں غور و فکر کر کے ہم زندگی اور موت کا مشاہدہ کر سکتے ہیں. بس شرط یہ ہے کہ ہمیں غور کرنے والی نگاہ نصیب ہو جائے، ہمیں بصارت کے ساتھ ساتھ وہ بصیرت بھی نصیب ہو جائے جو ان چیزوں کو قلب و جگر سے، ذہن و دماغ سے سمجھا کرتی ہے اور جانا کرتی ہے. موت کی حقیقت ہمیں یاد رکھنی چاہیے. موت کو ہم جتنا یاد رکھیں گے، آخرت سے اور اللہ سے اتنی قربت ہماری بڑھے گی، دنیا سے اتنی بے رغبتی بڑھے گی. دنیا ہمیں پھیکی پھیکی معلوم ہوگی، لیکن اگر ہم نے موت کو بھلا دیا تو پھر ہم دنیا کو سب کچھ سمجھ بیٹھتے ہیں. اگر موت کو ہم نے بھلا دیا
تو پھر دنیا میں حلال و حرام کی تمیز نہیں رہ پاتی ہے. اگر موت کو ہم نے بھلا دیا اور موت کے بعد خاص طور سے حساب و کتاب کو بھلا دیا ہم نے, تو پھر انسان جانوروں کی طرح ہو جاتا ہے. وہ دنیا میں ہر راستے سے کماتا ہے, ہر راستے سے کھاتا ہے, نہ اسے حلال کی تمیز ہوتی ہے نہ اسے حرام کی تمیز ہوتی ہے, اس لیے کہ موت کو اس نے بھلایا ہے اور آخرت کا حساب جو ہے وہ اس کے ذہن و دماغ میں پیوست نہیں ہے, راسخ نہیں. ہمیں یہ دو چیزوں کو ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے. ایک بات تو یہ کہ ہمیں موت آنی ہے. ہمارے دست و بازو چاہے جتنے مضبوط ہوں, آپ باڈی بلڈر کیوں نہ ہوں, آپ صحت مند کیوں نہ ہوں, لیکن آپ اپنی صحت کی وجہ سے اور اپنی مضبوطی کی وجہ سے نہ آپ کو پہاڑ ہو سکتے ہیں اور نہ اپنی لمبائی اور طولانی کی وجہ سے آپ پہاڑ نما اونچائی کی شکل اختیار کر سکتے ہیں. آپ ایسے نہیں ہو سکتے کہ آپ زمین میں چلے تو زمین کو پھاڑ کے رکھیں. اتنی طاقت آپ کے دست و بازو میں اور آپ کے قدم میں نہیں ہو سکتی ہے کہ آپ کے چلنے کی وجہ زمین پھٹ جائے اور لمبائی میں آپ پہاڑ اور ٹیلوں جیسے ہو جائے. اللہ نے آپ کو توانائی دی ہے, اللہ نے آپ کو طاقت دی ہے, لیکن وہی اللہ جس نے آپ کو طاقت دی ہے ایک وقت ایسا آئے گا کہ جب بڑھاپا آ جائے گا تو آپ بھی بچپنے کی حالت میں ہو جائیں گے اور وہی صورت ہو جائیں گے. آدمی کو اپنی طاقت و قوت پر, اپنے مال و دولت پر, اپنی صحت و تندرستی پر, اپنے عہد و منصب پر, اپنے علم پر آدمی کو کبھی اترانا نہیں چاہیے اور گھمنڈ نہیں کرنا چاہیے. اس لیے کہ نتیجہ سب کا ایک ہے, چاہے آپ کتنے بڑے طاقتور ہو یا کمزور ہو, آپ بڑے سے بڑے پڑھے لکھے ہو یا جاہل ہو, آپ مالدار ہو یا غریب ہو, نتیجہ سب کا ایک ہے کہ موت کے مرحلے سے سب کو گزرنا ہے. موت کے بعد کی جو زندگی ہے, حساب و کتاب کی جو زندگی ہے, اس میں یہ دیکھنا ہے کہ ہم نے اس دنیا میں کیا کیا ہے. اگر ہم نے اس دنیا میں اچھا کیا ہے, موت بھی ہمیں اچھی طرح آئے گی اور موت کے بعد کی زندگی بھی ہمیں اچھی نصیب ہوگی. لیکن اگر اس دنیا میں ہم نے اپنے طاقت پر گھمنڈ کیا ہے, ہم نے اپنے مال و دولت کو کمانے میں حرام اور حلال کی تمیز نہیں کیے, تو پھر موت کے بعد ہمارا جو مرحلہ ہوگا وہ اچھا نہیں ہو سکتا ہے. اس لیے کہ جس نے شریعت کی اتباع کی تھی, قرآن کی پیروی کی تھی, آقا کی تعلیمات کو جس نے تسلیم کیا تھا, اس کی زندگی مرنے کے بعد اچھی ہوا کرتی ہے اور اسے جنت نصیب ہوا کرتی ہے. لیکن جس نے اس مشن کو, اس دعوت کو اور اس طریقے کو اختیار نہیں کیا, اس انسان کی زندگی مرنے کے بعد اچھی نہیں ہو سکتی ہے. آقا نے فرمایا اسی حقیقت کو یاد دلاتے ہوئے, حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا, اے لوگوں اپنا محاسبہ کر لو, اپنی زندگی کے بایو ڈاٹے کو دیکھ لو, اپنے نام اعمال کے نصیب و فریض کو پڑھ لو, اپنی زندگی کے ڈائری میں دیکھ لو کہ تمہاری زندگی کے کتنے اور آپ ایسے ہیں جو تمہارے نیک کام کی وجہ سے روشن ہیں, اور تمہاری زندگی کے کتنے اور آپ ایسے ہیں جو تیری بد کرداری کی وجہ سے سیاہ ہیں اور کالے ہیں. تم پڑھ لو زندگی کے اور آپ کو, اپنا محاسبہ کر لو, قبل ان تحاسبوا, اس سے پہلے کہ تمہارا محاسبہ کیا جائے. جب تمہارا محاسبہ کیا جائے گا اور یہ اصل محاسبہ جو ہوگا, اصل محاسبہ وہ تو موت کے بعد ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ زندگی میں بھی محاسبے کرتا ہے, کبھی اللہ مصیبت دے دیتا ہے, کبھی پریشانی دے دیتا ہے, کبھی دکھ اور رنج دیتا ہے کہ دیکھیں یہ بندہ واویلا مچاتا ہے یا بندہ صبر سے کام لیتا ہے. اگر بندے نے صبر سے کام لیا تو اس کا مطلب ہے کہ وہ اللہ کے امتحان میں اچھا ثابت ہو گیا ہے, وہ کامیاب ہو گیا ہے. لیکن یہی بندہ جو واویلا مچاتا ہے, شور ہنگامہ کرتا ہے, شکایت کرتا ہے, اپنے زندگی کی پریشانی اور دکھ کو دس جگہوں پر بیان کرتا ہے, تو اللہ کہتے ہیں کہ تو امتحان میں کامیاب نہیں ہوا,
یہ جو مصیبتیں تم پر آئی تھی تیرے اعمال کی نحوست کی وجہ سے آئی. موت ایک ایسا پل ہے، ایک ایسا راستہ ہے، ایک ایسا رہ گزر ہے جس سے ہر جاندار کو گزرنا ہے. کل نفس ذائقۃ الموت، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. جب یہ ایک حقیقت ہے کہ موت کا مزہ چکھنا ہے اور پھر اس کے بعد حساب و کتاب ہونا ہے، تو ہم اپنی زندگی کو اچھا بنانے کی کوشش کیوں نہیں کرتے؟ ایسا کیوں نہیں ہوتا ہے کہ ہم ان چیزوں کو دیکھیں، ان چیزوں پر غور کریں جن چیزوں سے موت کی یاد آتی ہے. آقا نے فرمایا تھا کہ موت کو توڑنے والی چیزوں پر زندگی کی لذت کو، اذکروا حازم اللذات، زندگی کی لذتوں کو توڑنے والی چیز کو یاد کرو. صحابہ کرام نے فرمایا کون سی ایسی چیز ہے جس کو یاد کرنے سے زندگی کی لذتیں ختم ہو جاتی ہیں، زندگی کی آسائشوں اور آرام سے انسان بے رغبت ہو جاتا ہے، انسان اپنے قلب و جگر کو ادھر سے موڑ لیتا ہے. آقا نے فرمایا موت کو کثرت سے یاد کیا کرو. موت کو جب کثرت سے یاد کرو گے تو تمہارے اندر یہ سوچ پیدا ہوگی کہ جب ہم مریں گے تو حساب و کتاب ہوگا. اور میں تو یہ بات پوری ضمانت کے ساتھ، پورے اعتماد کے ساتھ اور چیلنج کے طور پر کہا کرتا ہوں کہ اگر دنیا میں لوگ اچھائی چاہتے ہیں، اگر دنیا میں لوگ بھلائی چاہتے ہیں، لوگ اگر دنیا میں امن و سکون چاہتے ہیں، تو دنیا میں امن و سکون صرف ایک دین کی وجہ سے ہو سکتا ہے، اور وہ دین دین اسلام ہے. یہ صرف کہنے کی بات نہیں ہے بلکہ موازنہ کر کے بتاؤں گا میں آپ کو. اگر لوگ یہ چاہتے ہیں کہ دنیا میں امن کا ماحول ہو، دنیا میں سکون کا ماحول ہو، دنیا میں شانتی کا ماحول ہو، دنیا میں سلواسی کا پیغام چلے، تو لوگوں کے لیے ضروری ہے وہ اسلامی تعلیمات کو اپنائیں، اسلام قبول کریں. صرف نام کے مسلمان نہ رہیں، نام کے مسلمان سے نہیں بلکہ کام کے اگر آپ مسلمان ہوتے ہیں تو تاریخ ہمیں بتاتی ہے کہ دنیا میں اگر امن پھیل سکتا ہے تو وہ صرف اسلام کے نظام سے پھیل سکتا ہے. اور یہ بات میں معاملہ کر کے آپ کو بتاتا ہوں. یہودی حضرات جو ہیں، یہود کا یہ کہنا ہے کہ ہمیں تو آگ چھوئے گی نہیں، لن تمسنا النار الا ایاما. یہود تو کہتے ہیں ہمیں آگ چھوئے گی نہیں، ہم تو اللہ کے خاص ہیں، ہم تو اللہ کے چہیتے ہیں، ہم تو اللہ کے لڑکے، اللہ کی اولاد ہیں، ہمیں تو آگ چھوئے گی نہیں. اگر آگ ہمیں چھوئے بھی تو زیادہ سے زیادہ جو آگ چھوئے گی، یہود کا ایک فرقہ کہتا ہے کہ 40 دن سے زیادہ ہم جہنم میں نہیں رہیں گے. حضرت موسیٰ علیہ السلام توریت لینے کے لیے جب کوہ طور پر گئے تھے تو اس زمانے میں بنی اسرائیل کو سامری نے بہکایا تھا اور انہوں نے بچڑے کی عبادت کی تھی. تقریباً 40 دن تک ایسا عمل تھا یا اس سے کچھ کم تھا. یہود جو جماعت ہے اس میں ایک فرقے کا یقین ہے کہ ہم اللہ کے چہیتے، نحن ابناء اللہ واحباؤه، ہم اللہ کے چہیتے، اللہ کے لڑکے، ہم جہنم میں جائیں گے نہیں. جب کسی کا یہ عقیدہ ہو کہ ہم جہنم میں جائیں گے نہیں، چاہے ہم اچھے کام کریں چاہے برے کام کریں، وہ دنیا میں کچھ بھی کر سکتا ہے، وہ دنیا میں کسی پر بھی ظلم ڈھال سکتا ہے، وہ دنیا میں کسی بھی انسان کا خون پی سکتا ہے، وہ دنیا میں کسی بھی انسان کو کچا چبا سکتا ہے. اس لیے کہ اس نے اپنا عقیدہ بنا رکھا ہے کہ جہنم ہمارے لیے نہیں ہے، ہم تو اللہ کے چہیتے، اللہ کے پیارے ہیں، ہم گئے بھی جہنم میں تو 40 دن سے زیادہ نہیں رہیں گے، پھر ہم نکال کے جنت میں چلے آئیں. عیسائیوں کا یہ عقیدہ ہے کہ حضرت عیسیٰ اللہ کے لڑکے ہیں. اور کچھ لوگوں نے تو یہ کہا کہ اللہ 3 کا مجموعہ مل کر اللہ ہے، حضرت جبرائیل، حضرت عیسیٰ بن مریم اور حضرت مریم علیہ السلام، ان 3 کے مجموعے کا نام اللہ ہے. ایک جماعت کا یہ کہنا ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے لڑکے ہیں.
اللہ نے اپنے لڑکے کو پیدا کیا اور پیدا کرنے کے بعد پھر انسانوں کے گناہوں کی وجہ سے بطور کفارہ اللہ نے اپنے لڑکے کو پھانسی پر چڑھوا دیا. نعوذ باللہ. ہمارا یہ عقیدہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو سولی پر نہیں چڑھایا گیا, اللہ نے صحیح سالم انہیں آسمان پر اٹھا لیا اور وہ زندہ ہے قرب قیامت تشریف لائیں گے. لیکن عیسائیوں کا یہ عقیدہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اللہ کے لڑکے ہیں اور اللہ تعالیٰ نے انہیں پیدا کر کے کفارے کے طور پر انسانوں کے گناہوں کی طرف سے اللہ نے اپنے لڑکے کی قربانی پیش کر دیے. اب جو انسان جتنا بھی چاہے گناہ کر لے, پوپ کے پاس چلا جائے, پادری کے پاس چلا جائے, اپنے جرم کا اقرار کر لے, پادری معافی تلافی کرا دیں گے, وہ انسان دھلا دھلا انسان ہو جائے. تو کیا عیسائی عقیدے کے مطابق دنیا میں امن و سکون آ سکتا ہے؟ وہ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ ایسے عیسیٰ کو انسانوں کے گناہوں کے عوض میں کفارے کے طور پر اللہ نے قبول کر لیا ہے, اب جو چاہو کرو, یہ عقیدہ رکھو تم جنت میں جاؤ گے, جہنم میں نہیں جاؤ گے. ہمارے برادران وطن جو ہیں جن کو ہم ہندو کہتے ہیں, ہمارے برادران وطن کے بھی عقیدہ عجیب و غریب ہے. ان کا عقیدہ آواگمن کا ہے, ان کا عقیدہ تناسب کا ہے. وہ کہتے ہیں اس زندگی میں اگر اچھے اعمال کریں گے اللہ جو دوسری زندگی, ہمارا بھگوان جو ہمیں دوسری زندگی دے گا اس میں اچھی شکل میں پیدا کرے گا. ہم نے اچھے کام کیے اگلی زندگی میں ہم اچھا انسان یا اچھے جانور اور اچھے مخلوق کی شکل میں پیدا ہوں گے, اور اگر ہم نے برے کام کیے تو اگلی جنم میں اگلی پیدائش میں ہم گندی مخلوقوں کے پیدا ہوں گے, اللہ کتا بنا دے گا, بھگوان ہمارا خنزیر بنا دے گا. یہ ان کا عقیدہ ہے. ہم یہ پوچھنا چاہتے ہیں آپ کے عقیدے کے مطابق اگر یہ عقیدہ رکھا جائے ہم اچھے کام کریں گے اچھا بن کے پیدا ہوں گے, کیا جو انسان پیدا ہوتا ہے اور وہ اچھا ہوتا ہے کیا اسے معلوم رہتا ہے کہ ہم پچھلے جنم میں ہم اچھے سے اس لیے اچھے پیدا کیے تھے؟ ایک آدمی اگر بری مخلوق کی شکل میں پیدا ہوتا ہے کیا اسے معلوم رہتا ہے کہ ہم نے پچھلے جنم میں برے کام کیے تھے, اسی لیے ہمارے بھگوان نے ہمیں انسان کے بجائے خنزیر اور پگ بنا دیا؟ اور اگر یہ مانا جائے, آواگمن کا عقیدہ مانا جائے, تو انسان کی تعداد بڑھنی نہیں چاہیے, انسان جتنے موجود ہے تعداد اتنی ہی رہنی چاہیے, بڑھنی نہیں چاہیے. اس لیے کہ جس نے اچھا کیا پھر وہ اچھی حالت میں پیدا ہوگا, جس نے برا کیا بری حالت میں پیدا ہوگا. یہ ان کا عقیدہ ہے. نہ دنیا میں امن و سکون یہودیت کے ماننے سے آ سکتی ہے, نہ عیسائیت کی تعلیم سے آ سکتی ہے, اور نہ ہندوئزم کی تعلیم سے آ سکتی ہے. اگر دنیا میں امن و سکون لانا ہے تو اسلامی تعلیمات کو اختیار کرنا پڑے گا, صرف نام کے مسلمان ہونے سے نہیں, اسلامی تعلیمات کو اختیار کریں گے دنیا میں امن و سکون آئے گا. کیوں؟ ایک مسلمان کو شریعت نے یہ تعلیم دی ہے کہ اگر ہم نے کسی کو ایک تماچا بھی غلط طریقے سے مارا ہے, ہم نے ظلم کیا ہے, اللہ اس ظلم کا بدلہ قیامت میں ہمیں دے گا, اللہ اس ظلم کا بدلہ ہمیں آخرت میں دے گا, اللہ ظلم کا بدلہ ہمیں میدان حشر میں دے گا اگر معافی تلافی نہیں ہو جاتی. اگر ہم نے کسی کی زمین پر غلط طریقے سے قبضہ کر لیا ہے, ہم نے وہ مال جس کو خرچ کرنے کا شریعت سے حکم دیا ہے, جس میں غریبوں کا حق رکھا ہے, رشتے داروں کا حق رکھا ہے, اگر ہم نے اپنے مال میں سے غریبوں کا حق نہیں ادا کیا, رشتے داروں کا حق نہیں ادا کیا, وہ مال قیامت کے دن ہمارے لیے ہماری گردن کا اور آستین کا سانپ بن جائے گا. ایک مسلمان اگر صحیح ایمانوں میں مسلمان ہوتا ہے اور اسلامی تعلیمات کو اپناتا ہے تو یقین جانیے دوستو دنیا میں امن و سکون اسی دین کی وجہ سے آ سکتا ہے. اس لیے کہ دین کی تعلیم ہے جیسے اعمال,
تم اس دنیا میں کرو گے اللہ تعالیٰ اس کے نتائج تمہیں اخروی زندگی میں دے گا. اسلام پر عقیدہ رکھنے والا، اسلام کو ماننے والا اچھا کام کرے گا. کیوں؟ اس لیے کہ ہمیں آخرت کی زندگی میں اچھائی کا بدلہ ملے گا. برے کام سے روکے گا، برے کام سے گریز کرے گا، برے اعمال سے بچے گا. کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تعالیٰ آخرت سے ہمیشہ دے گا. موت تو آنی ہے، موت سے کوئی بچ نہیں سکتا ہے. حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آخری نبی آقا نامور احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تک کو موت آئی، اور یہ اکرام کو موت آئی، صحابہ اکرام کو موت آئی، تابعین تبع تابعین کو موت آئی، عالموں کو موت آئی، جاہلوں کو موت آئی. موت سے تو کوئی بچ نہیں سکتا ہے. اور مرنے کے بعد ہمیں جو جانا ہے خالی ہاتھ جانا ہے، خالی ہاتھ جانا ہے دنیا میں. بلکہ کہا جائے کہ دنیا کے بڑے حصے پر جن لوگوں نے حکومت کی ہے ان میں حضرت سلیمان علیہ السلام کا نام آتا ہے، ان میں حضرت ذوالقرنین کا نام آتا ہے، اور انہی میں ایک نام سکندر کا آتا ہے. سکندر کے بارے میں یہ کہا گیا ہے، مورخین نے لکھا ہے کہ جب اس کی موت کا وقت قریب آ گیا اس نے اپنے دوستوں سے، اپنے وزرا سے کہا کہ جب میں مر جاؤں اور کفن کا کرنا تو میرے دونوں ہاتھ کو نکال دینا، کفن سے باہر نکال دینا. ان کے وزرا نے کہا کہ بادشاہ سلامت یہ کوئی اچھی بات نہیں لگ رہی، لوگ کہیں گے اتنی بڑی سلطنت کا مالک مرنے کے بعد بھی کفن سے ہاتھ نکالے ہوا ہے، اس کا بخل ابھی ختم نہیں ہوا ہے، اس کا حرص ابھی ختم نہیں ہوا ہے، اس کی لالچ اور اس کی تمنا ابھی ختم نہیں ہوئی ہے. سکندر نے کہا کہ نہیں میرے وزرا، تو نے ہاتھ نکالنے کی مصلحت کو نہیں سمجھا. ہاتھ اس وجہ سے نکالنے کے لیے کہہ رہا ہوں تاکہ دنیا دیکھ لے اتنی بڑی سلطنت کا مالک، اتنے پیسے والا، اتنی بڑی حکومت والا، اتنے بڑے لشکر والا، اتنی شہرت والا بھی جب موت کے بعد اللہ کے دربار میں جا رہا ہے وہ ابھی خالی ہاتھ جا رہا ہے، کچھ لے کے نہیں جا رہا ہے. اگر دنیا امن و سکون چاہتی ہے، اگر دنیا صلح و آزادی کا پیغام چاہتی ہے، اگر دنیا اطمینان کے ساتھ رہنا چاہتی ہے تو پورے اعتماد کے ساتھ میں کہہ رہا ہوں کہ دنیا کا امن و سکون اسلامی تعلیمات میں ہے. مسلمان ہو کر اللہ اور اس کے رسول کے تابے دار ہونے میں ہے، اور قرآن کریم اور سیرت نبی کے نقش قدم کے مطابق چلنے میں ہے. اس کے علاوہ کسی اور طریقے میں امن و سکون نہیں ہے. موت کو یاد کیا کیجیے، کیسے موت کو یاد کریں گے؟ کبھی قبرستان کی زیارت کر لیا کیجیے. قبرستان میں وہ لوگ سوئے ہوئے جو ہم سے زیادہ پیسے والے تھے، ہم سے بڑے عہدے والے تھے، ہم سے کمزور افراد بھی تھے، لیکن آج دنیا کی چہل پہل کا انہیں کوئی پتہ نہیں. قبرستانوں کی زیارت کیجیے، دنیا سے محبت کم ہوگی، دنیا سے بے رغبت ہی پیدا ہوں گے. دوست و احباب مریض ہو جائے، دوست و احباب بیمار ہو جائے، اڑوس پڑوس کے لوگ بیمار ہو جائے، بیماروں کی عیادت کیا کیجیے، موت کی یاد آئے گی. آج اس کی باری ہے، کل ہماری باری آ سکتی ہے. موت کو یاد کیجیے، ہاسپٹل جایا کیجیے، مستشفیات جایا کیجیے، دوا خانوں میں جائیے. کیسے کیسے مریض ہیں، کیسے کیسے صحت مند لوگ آپ کو نظر آئیں گے، لیکن دیکھنے میں صحت مند ہے. کسی کو سانس لینے لے کر پریشانی ہے، کسی کا دل کا دھڑکن صحیح نہیں ہے، کسی کے پیشاب کا راستہ کام نہیں کر رہا ہے، کسی کو پیٹ میں تکلیف سے بے چینی ہے. ہاسپٹلوں میں، دواخانوں میں بھی کبھی کبھار موت کو یاد کرنے کے لیے چلے جایا کیجیے، تاکہ ہمیں اپنی صحت پر گھمنڈ نہ ہو، اپنی صحت پر تکبر نہ ہو، اور اللہ سے ہماری قربت باقی رہے. ان دونوں حقیقتوں کو یاد رکھیے، ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے، اور دوسری حقیقت کہ مرنے کے بعد حساب و کتاب ہونا ہے.
عیسائیوں کی طرح عقیدہ نہیں، یہودیوں کی طرح عقیدہ نہیں، ہندوؤں کی طرح عقیدہ نہیں، بلکہ مسلمانوں کا عقیدہ کہ ہم جیسا کریں گے ہمارے ساتھ اللہ تعالیٰ ویسا کرے گا. حاسبوا انفسکم قبل ان تحاسبوا، اے لوگوں اللہ تم لوگوں کا حساب و کتاب لے اس سے پہلے تم خود اپنا حساب و کتاب کر لو، موت سے پہلے اپنی زندگی کے نام اعمال کو الٹ پلٹ کر دیکھ لو. بلکہ میں یہ کہتا ہوں موت تو دور کی بات ہے، ہر شب جب آپ بستر پر جائیں سونے سے پہلے اس دن کے اعمال پر آپ غور کر لیا کریں، کتنے اچھے کام ہم نے کیے، اگر ہے اچھے کام اللہ کا شکر ادا کیجئے، مزید اچھائی کی دعائیں مانگیے، اور اگر برے کام ہیں اللہ سے توبہ کیجئے، جن کا دل دکھایا ہے ان سے معافی مانگ لیجئے، جن کی چیز غصب کر لی ہے ان کو چیز واپس کر دیجئے. اس لیے کہ نیند کیا آغوش میں آپ جا رہے ہیں، پتہ نہیں صبح آپ بیدار ہوں گے یا نہ ہوں گے، یا اللہ جانتا ہے، نہ ہم جانتے نہ آپ جانتے. موت کو یاد کیا جائے، اپنی زندگی کا محاسبہ کیا جائے، اسی میں خیر ہے اور اسی میں ہم سب کی بھلائی ہے. اللہ تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عنایت فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. قل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان